अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों, बहनों। बयान हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, और समूद की तरफ भेजा उनके भाई सालेह अलैहिस्सलाम को। उन्होंने कहा, ए कौम, बंदगी करो अल्लाह ताला की और नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह ताला के। समूद दर हकीकत एक जमात साबे माल की थी और वो बकरियों और ऊँटों से आसूदा हाल थे। जब कौम हाथ को हक ताला से ने इस दुनिया से गारत किया तो इसके बाद कौम समूद ने इनके शिकस्ता मकानों पर कब्जा कर लिया और इनको आज सर नौ तामीर कर लिया। और ये कौम भी कसरत औलाद से गुमराह हुई और वो अपनी दौलत के गरूर पर नाजा रहते थे और बुतों की इबादत में मसरूफ़ रहते और जुल्म व फसाद कसरत से करते थे। और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम समूद को दावत अल्लाह दी और इस कौम से कहा कि ए कौम, इकरार करो कि खुदा एक है और कोई इसका शरीक नहीं। मनकरों ने कहा कि तुम्हारी पैगम्बरी की क्या दलील है? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि हूद की कौम को अल्लाह ताला ने बसबब बेईमानी और बुत परस्ती के हलाक किया और मुझे उनके पीछे अल्लाह ताला ने खलीफा बनाकर तुम पर भेजा है। कौम समूद के सरदार बोले कि ऐ सालेह, अगर तुम अल्लाह ताला की तरफ से पैगम्बर बनाकर भेजे गए हो तो हमको कुछ मौज़ा दिखलाओ। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम बताओ, क्या मौज़ा दिखलाऊं? ये बात सुनकर वो आपस में मशवरा करने लगे। फिर कुछ देर के बाद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि तुम ये मौज़ा दिखाओ कि एक ऊँटनी इस पत्थर से निकले और उसी वक्त वो बच्चा भी जने और दूध भी देवे, तब हम जानेंगे कि तुम रसूल खुदा बरहक हो। ये गुफ्तगू हो रही थी कि हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और कहा, ए सालेह, तुम दुआ करो और मेरी कुदरत के नज़ारे देखो कि मैंने तुझसे 4000 बरस पहले एक ऊँटनी इस पत्थर के अंदर पैदा कर रखी है ताकि तेरा मौज़ा ज़ाहिर हो और वो तेरी पैगम्बरी की दलील मजबूत हो। पास हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की दरगाह में दुआ की और तमाम मोमिनों ने आमीन कही। इतने में एक अजीब आवाज़ इस पत्थर से निकली। वहाँ एक ऊँटनी नहायत खूबसूरत इस पत्थर के नीचे से निकल आई और वो इतनी हसीन और खूबसूरत थी कि इस जैसी सारे आलम में दूसरी न थी। और बाद एक साथ के इसने एक बच्चा दिया और इसके पास ताज़ा घास भी नज़र आई जो ऊँटनी ने खाई थी। और अल्लाह के हुक्म से फौरन एक चश्मा और एक चिरागाह पैदा हो गई और ऊँटनी इसमें चरने लगी। और इस कौम में 7 कबीले थे और 7 कबीले चश्मे से पानी पीते थे और पानी कुछ कम ना होता था। सारबान इस ऊँटनी को इस चश्मे पर ले गए। इस ऊँटनी इस चश्मे का सब पानी पी लिया। फिर इस वक्त हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा कि तुम लोग इसका दूध पियो। 7 कबीले इससे दूध दोकर घड़े और मशकें भर भर कर अपने घर ले जाते थे। अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को फरमाया कि अपनी कौम से कह दो कि पानी इस चश्मे का एक रोज़ ऊँटनी का है जिस रोज़ दूध दोया जाए, और एक दिन इनका है जिस दिन दूध ना धोया जाए, जैसा कि बारी ताला ने फरमाया। और कहा, ये ऊँटनी है, इसके पानी पीने की एक दिन बारी है और तुम्हारी बारी दूसरे दिन की मुकर्रर की है, और इस ऊँटनी को किसी तरह से छेड़ना मत वरना तुमको एक बड़े दिन की आफत घेरेगी। अल्लाह ताला की कुदरत से ऊँटनी पत्थर से पैदा होकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की दुआ से चरती फिरती थी। और जिस जंगल में वो ऊँटनी चरने जाती थी तो इस जंगल के सब मवेशी भाग भाग कर किनारे पहुंच जाते और जिस तालाब से वो पानी पीती सब मवेशी वहां से भाग जाते और मवेशी वगैरह प्यासे रह जाते। तब एक मशवरा किया और ये बात तय पाई कि एक दिन पानी पर ऊँटनी जावे और दूसरे दिन इन लोगों के मवेशी जावे। और ये खुलासा तफसीर से लिखा है। इसके बाद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम समूद से कहा कि खबरदार, ये ऊँटनी है अल्लाह ताला और इसको कभी भी मत छेड़ना और इसकी कोई तकलीफ भी इसको मत देना और इसकी पैदाइश में खुदावंद करीम तुम पर सख्त अजाब भेजेगा। ये बात हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की सुनकर वो लोग इस ऊँटनी को प्यार करते थे और बहुत ही हिफाजत से रखते थे और इसके दूध से मक्खन और घी जमा करके शहरों में ले जाकर बेचते और इससे फ़ायदा हासिल करते और इसी वजह से वो लोग मालदार हो गए। और इस सूरत से तकरीबन 400 साल
سال گزر گئے۔ ایک روز حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا اس مہینے کے اندر جس گھر میں لڑکا پیدا ہوگا اس سے ساری قوم ہلاک و تباہ ہو گئی۔ اتفاقاً ان حاضر شدہ لوگوں کی بیویاں سب کی سب حاملہ تھی۔ مرضی الہی سے اسی مہینے میں جنی تو 9 عورتوں نے اپنے بچوں کو مار ڈالا اور ایک عورت نے بسبب اس کے کہ کوئی فرزند اس کا نہ تھا اس لیے اپنے بچے کو نہیں مارا اور زندہ رکھا اور نام اس کا قدار رکھا۔ جب وہ لڑکا بالغ ہوا نشہ زور نکلا اور 9 عورتیں جنہوں نے اپنے فرزندوں کو مار ڈالا تھا پشیمان ہوئی اور کہنے لگی کہ صالحہ کی بات جھوٹی تھی۔ اس سبب سے ایمان ان لوگوں کا حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی اونٹنی سے ہٹ گیا۔ اور ایک روز وہ قدار اور ایک شخص کے نام اس کا مسدہ تھا اس کے ساتھ مل کر اور ہر قبیلے سے ایک شخص نے باہم متفق ہو کر اور خوب شراب پی کر اونٹنی کے مار ڈالنے کی صلاح کی اور یہ کہا کہ پانی پینے کے لیے جب کنویں کے کنارے پر جائے گی تو ہم لوگ اس کو اسی وقت مار ڈالیں گے۔ اور تھے اس شہر میں 9 شخص خرابی کرتے ملک میں نہ سنوارتے۔ دوسرے روز اونٹنی نے پانی پینے کے لیے اپنا سر جھکایا اور قدار بن سالف مردود نے آ کر اس کی گردن پر تیر مار کر زخمی کر دیا۔ اونٹنی نے اس پر حملہ کیا تو سب بھاگے اور مسدہ بن دہر ملعون نے پیچھے سے آ کر اس کے پاؤں میں تلوار مار دی اور اونٹنی گر پڑی اور اس کے بعد تمام ملعونوں نے مل کر اس کو جان سے مار ڈالا اور اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کا یہ حال دیکھ کر بھاگا۔ سب مردودوں نے اس کا بھی پیچھا کیا لیکن وہ اس کو پکڑ نہ سکے اور وہ بچہ اس پتھر میں چلا گیا جس پتھر سے اس کی ماں نکلی تھی۔ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ قوم صالح علیہ السلام کی شراب نہ پیتی تو ہرگز اونٹنی کو نہ مارتی اور یہ گناہ کبیرہ محض شراب پینے کی وجہ سے ہوا۔ اور ایک حدیث میں آیا ہے شراب تمام برائیوں کی ماں ہے۔ تفسیر میں لکھا ہے کہ ایک عورت بدکار کے گھر میں گائے اونٹ بکری وغیرہ بہت تھے اور چارے اور پانی وغیرہ کی تکلیف سے اپنے یار کو سکھایا کہ جاؤ اونٹنی کے پاؤں کاٹ ڈالو۔ چنانچہ اس نے ویسا ہی کیا اور اس واقعے کے 3 دن بعد ان پر دردناک عذاب آیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو خبر دی گئی اور ان سے کہا گیا کہ اس قوم سے کہہ دو پھر اس کے پاؤں کاٹ ڈالے۔ تب کہا فائدہ اٹھاؤ اور اپنے گھر میں 3 دن اور یہ وعدہ جھوٹا نہ ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کافروں سے کہا کہ حیات تمہاری 3 دن سے زیادہ نہیں ہے۔ وہ حیران ہو کر بولے اس کی کیا علامت ہے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ پہلے روز رنگ روپ تمہارا سرخ ہو جائے گا اور دوسرے روز زرد ہو جائے گا اور تیسرے روز سیاہ ہو جائے گا۔ جب 3 دن کے بعد یہ علامت مذکورہ ظاہر ہوئی تو جن لوگوں نے اونٹنی کو مارا تھا وہ مردود سب کے سب حضرت صالح کے گھر آئے تاکہ حضرت صالح علیہ السلام کو بھی مار ڈالیں۔ تب اس وقت ان پر غضب الہی نازل ہوا اور جبرائیل نے آ کر ان کے گھروں کی تمام دیواریں ہلا دی اور وہ تمام کافر اپنے اپنے مکانوں سے نکل بھاگے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل نے ایسی چیخ ماری کہ ایک ہی آواز سے سب کے سب خاک میں مل گئے۔ اور حضرت ابن عباس سے روایت کی ہے کہ ان 7 قبیلوں نے حضرت صالح سے پوچھا کہ کس طرح ہم لوگ ہلاک ہوں گے؟ آپ نے فرمایا کہ ایک ہی آواز سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی اور تم سب خاک میں مل جاؤ گے۔ یہ سن کر اسی وقت اس قوم نے ایک کنواں بہت بڑا کھودا اور بیوی بچوں کو اس میں رکھ دیا تاکہ آواز کانوں تک نہ پہنچ سکے، کیونکہ جب آواز کانوں تک نہ آئے گی تو عذاب سے نجات مل جائے گی۔ یہ تدبیر کر کے خود بھی اس کے اندر جا رہے۔ اس کے بعد اس فرشتے نے وہاں جا کر ایک ہی آواز سے 7 قبیلوں کو فی النار ولسا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے بھیجی ان پر ایک چنگار، پھر رہ گئے جیسے روٹی دھنی ہوئی گالے کی مانند اور کچھ بھی نام و نشان ان کا زمین پر باقی نہ رہا۔ صالح علیہ السلام ملک شام میں چلے گئے جس کو آج کل شہرستان اوج کہتے ہیں۔ وہاں جا کر سکونت اختیار کی، بعد کافی مدت میں انتقال فرمایا اور جامع مسجد کے دہنی طرف مدفون ہوئے اور ان کے ہمراہ تمام مومنین بھی وہیں جا کر بسے اور وہیں سب مدفون ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے اپنے پیغمبروں پر کرامات اور ان کے معجزات ہیں
اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پنجگانہ وقت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے. آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں. تھینک یو. جزاک اللہ خیر کثیرہ.